अस्सलाम वालेकुम। सूरह फातिहा, आज हम सूरह फातिहा पर बात करते हैं। सूरह फातिहा कुरान में शुरू की एक दुआ है। ये दुआ है और इंसान ने अल्लाह ताला से मांगी है और अल्लाह ताला को कहा है कि हमें सीधी राह बता, हमें बता हम कैसे गुजारें ये ज़िंदगी, हम क्या करें। इफ्तिताह है कुरान का, शुरू है ना। जब हम कोई दुआ मांगते हैं तो फिर आगे से हमें उसका जवाब मिलता है ना। तो ये जवाब हमें मिला है, कुरान मिला है, हमें दुआ है ये। तो ये दुआ जब इंसान करता है और जब इंसान ने की तो अल्लाह ताला ने पूरा कुरान सामने रख दिया कि लो ये कुरान है, इसमें हिदायत और रहनुमाई है, लो अब लो हिदायत और रहनुमाई और अमल करो। अमल करना बहुत ज़रूरी है। सूरह फातिहा तो हम नमाज में और हर रकात में पढ़ते हैं। तो ये दुआ है और बड़ी ही खूबसूरत दुआ है। तो शुरू इसमें है कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बहुत से बुरे कामों से इंसान रुक जाता है जब वो ये सोचता है कि हर तारीफ़ अल्लाह के लिए है, अल्लाह ने पैदा किया है ना। और मैं कोई काम अगर शुरू करने लगा हूँ, मैं यही दुआ करता हूँ और अल्लाह का नाम लेता हूँ कि सब तारीफ़ अल्लाह के लिए है, हर चीज़ अल्लाह ने पैदा की है। तो मैं कोई काम अगर शुरू करूँगा और मैं ये दुआ करूँगा और अल्लाह के नाम से शुरू करूँगा तो हम काम भी अच्छा करेंगे, हम बुरा काम भी नहीं करेंगे, है ना। जहन में आएगा ना कि मैं ये काम अल्लाह के नाम से शुरू करने लगा हूँ तो फिर मैं तो ये ख़राब काम नहीं कर सकता। तो ख़राब काम तो हम अल्लाह के नाम से शुरू भी नहीं कर सकते, तो हमें अच्छा काम ही करना है, तो फिर हमें अच्छा ही करते रहना है ना। तो बस फिर हमारी समत ठीक हो जाएगी। जब हम अल्लाह के नाम से कोई भी चीज़ शुरू करेंगे तो अल्लाह ताला हमें सीधे राह पर चला देगा, हम गलत काम से रुक जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। और ख़ुदा की ताईद और तौफ़ीक उस काम में शामिल होगी और फिर हम शैतान से भी बच जाएंगे। जब अल्लाह हमारी मदद करेगा, अल्लाह की कोशिशें हमारे काम में शामिल हो जाएंगी तो हम शैतान की फसाद अंगेज़ियों से बच जाएंगे। तो अल्लाह ताला की तरफ जब बंदा तवज्जो करेगा तो अल्लाह ताला भी ज़रूर तवज्जो करेगा, है ना। ये तो है ना ज़रूर। तो बहरहाल ये है कि हम दुआ मांगें और फिर दुआ हम मांगते हैं तो कोई मुहज़्ज़ब तरीके से मांगते हैं ना। दुनिया में भी अगर हम किसी से कुछ मांगते हैं, अपने माँ बाप से कुछ मांगते हैं तो पहले कोई उसकी तारीफ़ करते हैं कोई, तो फिर ही मांगते हैं ना, तो तभी हमें अच्छा जवाब मिलेगा। अगर हम ऐसे ही मुँह पर पटक कर कोई बात मांगेंगे, कोई चीज़ मांगेंगे तो कोई भी हमें नहीं देगा। तो अल्लाह ताला की भी यहाँ पर तारीफ़ की गई है और कहा गया है कि सब चीज़ें अल्लाह के लिए हैं, हर तारीफ़ अल्लाह के लिए है। मुहज़्ज़ब तरीके से दुआ मांगनी है जब मांगनी है ताकि जो है वो खुश हो जाए और फिर हमें हर नेमत से सरफराज करे, है ना। तो तारीफ़ ये करते हैं हम कि अल्लाह ताला तू ही है तमाम कायनात का रब, रब्बुल आलमीन। जो कुछ पैदा किया है, जो कुछ है दुनिया में, है ना, ये आसमान, ये ज़मीन, चरिंद परिंद, इंसान, हैवान, धूप छाँव, बादल, परिंदे जो हैं जो बोलते हैं, इनकी बोलियां तरह तरह की किसने पैदा की हैं? अल्लाह ताला ने पैदा की हैं और अल्लाह ताला ही पैदा कर सकता है। अल्लाह ताला के सिवा तो और किसी का कमाल ये है ही नहीं। किसी इंसान ने, किसी फरिश्ते ने, किसी देवता ने, किसी जिन ने तो नहीं सब कुछ पैदा किया। पैदा करने वाला तो अल्लाह ताला ही है, किसी और मखलूक का ये कमाल नहीं है, ये तो अल्लाह का अतिया है। तो फिर हमें शुक्रगुजार किसका होना है? अल्लाह ताला का शुक्रगुजार होना है ना। ठीक है ना, बिल्कुल। रब्बिल आलमीन, फिर रब है, हर चीज़ का रब है। जो कुछ मुझे इस वक्त नज़र आ रहा है, जो कुछ मेरे अंदर है, जो कुछ मेरे बाहर है, सब कुछ अल्लाह ने बनाया हुआ है ना। ये जो ज़ुबान की ताकत है, ये जो बोलने की ताकत है, कोई भी है तो अल्लाह ने बनाई हुई है। तो अल्लाह ताला जो है ना मालिक है, आका है, परवरिश करने वाला है, निगहबानी करने वाला है, मुदब्बिर है, मुंतज़िम है, तो हकीकी तौर पे कायनात का रब है। तो बाकी है कि रहमान है, रहीम है ना। हम कितना कुछ कर जाते हैं, कितने गलत काम कर जाते हैं, अल्लाह माफ़ करने वाला है। दिल से माफ़ी मांगे तो इंशाअल्लाह ताला माफ़ी मिलेगी, है ना। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम।
تعریف اللہ کے لیے ہے جو تمام کائنات کا رب ہے، رحمان اور رحیم ہے، مالک یوم الدین۔ رحمان اور رحیم تو ہے نا، ہمیں معاف بھی کر دیتا ہے، 70 ماؤں سے کہتے ہیں زیادہ پیار کرتا ہے، ہمیں پیدا کیا ہے، ہماری رگ رگ سے واقف ہے، تو ہم کوئی غلط کام کرتے ہیں، معافی مانگتے ہیں تو معاف کر دیتا ہے نا۔ لیکن پھر ساتھ میں مالک یوم الدین بھی ہے۔ مالک یوم الدین ہے کہ ہر زندگی کے ایک ایک پل کا حساب لے گا، حساب لیا جائے گا، جزا دے گا۔ منصف ہے، مہربان تو ہے، رحمان اور رحیم تو ہے، لیکن پورے اقتدار کا مالک پھر کون ہے؟ صرف اللہ ہے۔ تو جزا جب ملنے کا دن ہوگا ہے نا، تو اس کا بھی مالک ہے، مالک یوم الدین ہے۔ تو انجام ہمارا کیا ہونا ہے یہ اللہ تعالیٰ نے ہی طے کرنا ہے۔ تو اچھے کام کریں گے تو اچھا انجام ہوگا ہے نا، آف کورس برے کام کریں گے تو پھر کیا انجام ہمارا ہونا ہے۔ تو بس ہم نے کیا کرنا ہے، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، سمپل سی بات ہے۔ جب تو نے پیدا کیا ہے، تو نے ہی ہمیں ہر طرح سے زندگی میں نعمتیں دی ہیں، تو بس پھر ہم نے تیری ہی عبادت کرنی ہے اور تیری سے ہی تو مدد مانگنی ہے، کیونکہ اور تو کوئی مدد کرنے والا ہے ہی نہیں، کوئی کر سکتا ہی نہیں ہے۔ یا اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھا راستہ دکھا، سیدھا راستہ ہمیں چاہیے۔ بہت سے غلط راستے ہیں اس دنیا میں ہے نا، غلط راستوں پہ لوگ چل رہے ہیں، لیکن ہمیں ان لوگوں کا راستہ چاہیے جن پر تو نے انعام کیا۔ ہمیں ان بھول بھلائیوں میں نہ گما دینا۔ پگڈنڈیاں اور راستے بہت سارے ہیں، تیرے ہی پیدا کیے ہوئے ہیں، کچھ شیطان نے پیدا کر دیے ہیں ہے نا، تو ہمیں ان سے بچ بچ کے چلا، ہمیں ان لوگوں کی راہ پر چلا جو کہ سیدھے راستے پہ چلے ہیں، جس سے تو خوش ہوا ہے۔ خدا کی خوشنودی ہمیں چاہیے، ہمیں تیری خوشنودی چاہیے یا اللہ تعالیٰ۔ جو نمرود ہیں، فرعون ہیں، دنیا میں بھی ہیں، پہلے بھی تھے، اب بھی ہیں ہے نا، قارون، یہ تو ہیں دنیا میں۔ کتنے لوگ ہیں جن کے پاس اتنے بڑے بڑے محلات ہیں، کیا شاندار گھر ہیں، کیا کیا نعمتیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہی دی ہے نا وہ، لیکن وہ بن گئے ہیں فرعون، زیادتیاں کرتے ہیں دنیا میں دوسروں کے سامنے، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ صرف ہم نے اپنی محنت سے کمایا ہے۔ اللہ کی مدد کے بغیر تو کچھ بھی ممکن نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے دیا سارا کچھ۔ تو یا اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں کی راہ پر چلا جس سے تو خوش ہوا، جس سے تو دنیا میں بھی خوش ہو اور آخرت میں بھی خوش ہو۔ ہمیں تو آخرت کی بھلائی چاہیے، ہمیں تو جنت چاہیے، بس ہمیں تو جنت چاہیے، ہمیں آگ سے بچا دے یا اللہ تعالیٰ۔ صرف ان لوگوں کا راستہ ہمیں دکھا جن پر تو نے انعام کیا، جس سے تو خوش ہوا۔ یہ عارضی چیزیں جو ہے ہمیں نظر آتی ہیں جس سے لوگ بڑے خوش ہو رہے ہیں ہے نا، بڑے بڑے گھروں میں رہ رہے ہیں، اعلیٰ و عرفہ کھا پی رہے ہیں چیزیں اور مزے میں زندگی گزار رہے ہیں، اور دوسرے دیکھ رہے ہیں تو وہ سمجھ رہے ہیں کہ جی یہ تو بڑے خوشی میں رہ رہے ہیں، اور ان کے لیے تو دنیا کی نعمتیں آخرت میں بھی ہوں گی۔ آخرت میں نعمت کس کے لیے اچھی ہوگی وہ تو اللہ جانتا ہے نا۔ تو یا اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں کی راہ پہ چلا جو کہ سیدھے ہیں، سیدھی راہ پہ چلتے ہیں۔ ہمیں سیدھی راہ تو پہلے بتانا، ہمیں تو سیدھی راہ کا ہی نہیں پتہ ہے نا، ہم تو الٹے پلٹی راہوں پہ چلتے چلے جاتے ہیں۔ شیطان ہمیں کہہ دیتا ہے اور ہم کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے نا۔ قرآن ہی نہیں پڑھتے ہم، قرآن پڑھیں گے تو ہم سمجھیں گے نا کہ آگے کیا ہے، ہمیں زندگی میں کرنا کیا ہے، ہمارے لیے سیدھی راہ کون سی ہے۔ آگے قرآن میں بتایا ہے اللہ تعالیٰ نے کہ زندگی میں چلنے کے اصول کیا ہیں، اور جو زندگی میں صحیح نہیں چلے ان پہ کیسے کیسے عذاب آئے ہیں، سارا کچھ قرآن میں موجود ہے۔ یہ دعا کیجئے، یہ دعا پڑھیے جو کہ ہم پڑھتے ہیں لیکن سمجھ کے نہیں پڑھتے، تو ہمیں سمجھ کی توفیق دے اللہ تعالیٰ، ساتھ ساتھ ہمیں ان لوگوں کی راہ پر چلنے کی توفیق دے جن پر اللہ تعالیٰ نے تو نے انعام دیا ہے، نہ کہ ان لوگوں کی راہ پر چلے ہم جو بھٹکے ہوئے تھے۔ ہمیں ایسے لوگوں سے بچا۔ تو بس یہ بہت ہی خوبصورت دعا ہے، سورہ فاتحہ، اور اس کے بعد پھر سورہ بقرہ آتی ہے، تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ اس میں بھی کچھ نہ کچھ بات کر لیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ یہ ہم سورہ فاتحہ کتنی دفعہ پڑھتے ہیں جو ہم نماز پڑھتے ہیں، اگر ہم نماز پڑھتے ہیں
ہے نا. اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں قرآن سمجھنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں دنیا میں لوگوں کے ساتھ اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ تعالیٰ ہمیں صبر عطا فرما. ایسے لوگوں سے واسطہ پڑتا ہے کہ انسان کو سمجھ نہیں آتی، تو یا اللہ تعالیٰ ہمیں صبر بھی عطا فرما. ایسے لوگوں سے ساتھ جو ہمارے ہیں زندگی میں جگہ جگہ پہ ہمیں ضرورت پڑتی ہے، تو بس ہمیں سیدھا راستہ چاہیے. یا اللہ تعالیٰ ہماری یہی دعا ہے کہ ہمیں سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں بھٹکنے سے بچا لے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.